بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ماشاءاللہ جی کوڑے کی تیاری ہو رہی ہے سروانے لال شہر کوڑا ریسا سے پہ تیار ہونا ہے دن جاری ہے السلام علیکم عامر کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک بابو کدوں ہے کو ریس تہاڈی ریس انشاءاللہ 31 تاریخ پبی روڈ تے پبی روڈ 31 تاریخ تے کس نال ہے اے سال کوڑ نہیں کوڑی ہے کی نام اس ناگن ناگن ہاں جی لال شیر ویس ناگن پبیاں وچ انشاءاللہ اس ہاں جی مظہر خان کیا حال ہے جی مظہر بھائی خیر جی اللہ کیا حال ہے بھائی الحمدللہ خیر ٹھیک ہو انشاءاللہ تیاری جوش و خروش نال جاری ہے جی اپ تیاری چلا خیر کرے اللہ پاک تاروں بڑے اے یعقوب نائک جی نائک استاد جی کیا رہے ہیں کی جے تیاری کیتی نے کوڑے نہیں باجی بھائی لگے ہیں فی الحال تو صحیح محنت کری ہاں استاد اللہ نو کو وے دے ماں ہاں اللہ با خیر کرے تے یہ کتنے گھنٹے اس نے ہونی ہے مال ہاں چھ کے اسی ہاں تو 3 گھنٹے ہونی ہے ڈیلی ہاں 3 گھنٹے صبح شام دو ٹائم ہاں جی ہاں 6 گھنٹے یعنی دیڑی ہاں بڑی محنت کا کام ہے جی کوڑے دوڑانا بڑا مشکل کام ہے یو عابد صاحب کیا حال ہے مصروف ہو تسی بھی تیاری جا محنت جاری ہاں مطلب کی پہ بننا ہے مثالا ہے مثالا تیار بھی ہونا ہے استاد اور لیجن مصروف ہوں مائر استاد ماشاء اللہ بہت محنت ہونی ہے بلال تو نہیں مالوس کرنا مالوس نا سر وہ محنت کرنا ہے ذوالفقار صاحب سائیں بڑا محنتی پرانا جڑا ہے ہاں جی سائیں بابا پرانا بندہ ہے جی ان نال ہی رون کان استاد جی نام پوچھنا السلام علیکم کیا حال ہے استاد جی ماشاء اللہ جڑا تیاری جاری ہے انشاءاللہ کی کنوس کے شوز کے بھولانے بڑا ہے نا تیرا یار بس انہاں دیہاڑے وچ تو اور کوئی نہیں بس یہ مربع شربع تے بس چولا چنا چنا کار ہے ٹیکا دارو اس کا مسالے مربع مسالے اس کا اور ہے گوڑے کا بس اور محنت تو محنت زیادہ ہے محنت ماشاءاللہ زیادہ ہے ہاں دن میں کتنے گھنٹے تقریباً تقریباً اس کا 5 گھنٹہ سیوا ہو رہا ہے گوڑے کا ہاں ڈیلی 5 گھنٹہ ڈیلی 5 گھنٹہ اور اس کے آگے پیرد اس کا پیرد 3 to 2.5 گھنٹے یہ خوراک کچھ تیار ہو رہی ہاں جی یہ کشتہ تیار ہو رہا ہے کشتہ ہاں اس کے بہترین جی ماشاء یہ صبح ہی کا ہے انشاءاللہ اس پہ صبح پکی شکی پا کے تو یہ لال شہر کا ہے لال شہر صبح کھائے گا تو محنت کیسی ہے محنت ماشاءاللہ بہترین ہے لڑکے صحیح برقرار ہے کوڑا بھی برقرار ہے تو محنت زیادہ ہو رہے ہاں سروانہ کا نام اچھا ہونا چاہیے انشاءاللہ
بقایا محنت ہمارا کام ہے اور روشن کرنا لال شیر کا کام ہے اللہ پاک لال شیر کروانے کا نام روشن کرے گا اللہ کی لال شیر انشاءاللہ جمشید آ گیا تو میرے کو مالش کر سے ہاں نمبر لا سان او نمبر وائز جی بندہ ہر بندے نا نمبر ہے تے نمبر اے شاہ پروتی چڑھا اے شاہ پروتی نکیا ادھر آ رہے ہیں سر کوڑے موٹراو میں پتر آیا سر کوڑے موٹر آیا پہنے صاحب بھی آ گئے حمزہ صاحب گریٹ مین حمزہ صاحب تیرا نمبر کتنا ہے ہاں اچھا اس تو بعد محفل بھی لگی ہے نال محنت بھی لگی ہے پچھو